काशाना बसीरत एक ऐसा यूट्यूब चैनल जिस पर हर किस्म की दीनी कुतुब बिलखसूस महरूम बसारत अफराद के लिए ऑडियो और वीडियो फॉर्मेट में दस्तयाब हैं और बिलउमूम तमाम मुसलमान बरादरान और ख़ाहिरान के लिए दस्तयाब हैं। इसलिए आपसे गुजारिश है कि बेल आइकन को प्रेस करके हमारे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आइंदा आने वाली हर किताब आपको बर वक्त मिलती रहे। काशाना बसीरत, काशाना बसीरत, काशाना बसीरत, काशाना बसीरत। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम सामीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। और हम काशाना बसीरत के यूट्यूब चैनल पर आजकल जो किताब मिलकर पढ़ रहे हैं उसका नाम है कनूजुल मोजज़ात और ये है रीडिंग का पार्ट नंबर 15 और किताब के सफ़ा नंबर 225 से हम रीडिंग का आगाज़ करने जा रहे हैं, जहाँ पे हेडिंग है आलाम अलिफ पे और ऐन, अलिफ ऐन लाम अलिफ मीम और अलिफ ऐन के ऊपर ज़बर है। आलाम हुसैन अलैहिस्सलाम सबसे पहले नंबर पे लिखा है। अच्छा, मैं आपको कुल तादाद हमेशा शुरू में बताती हूँ, ये तादाद आपको बता देती हूँ। इसमें सिर्फ 2 हम पढ़ेंगे, दूसरा थोड़ा सा तवील है और उसके बाद हम फिर आलाम इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम साथ साथ ही पढ़ेंगे। चलिए बाकायदा रीडिंग का आगाज़ करने जा रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहला लिखा है कि मिनहाल बिन उमर का बयान है कि मैं दमिश्क में मौजूद था। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का सर नेज़े पर सवार करके लाया गया। एक शख्स आगे आगे सूरह कहफ की तिलावत कर रहा था। जब उस मकाम पर पहुंचा, अल्लाह ताला ने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के सर को फसीह ज़बान में गोया किया कि क्या मेरे कत्ल कर दे और मेरा सर नेज़े पर उठाने से असहाबे कहफ का किस्सा ज़्यादा हैरान कुन है। और यहाँ पर बस सिर्फ क्वेश्चन मार्क है। और अब इसके बाद नंबर 2 पे क्या लिखा है वो हम पढ़ने जा रहे हैं। लिखा है सलमान बिन मीज़ाब, मीम ये जे अलिफ बे से मरवी है कि मैं हज के ज़माने में खाने काबा का तवाफ़ कर रहा था और मैंने एक शख्स को ये दुआ पढ़ते हुए देखा कि ए माबूद मुझे बख्श दे, लेकिन मैं जानता हूँ कि आप ये काम नहीं करेंगे। ये सुनकर मैं कांप उठा। मैंने उसके करीब जाकर कहा कि तुम अल्लाह के और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हरम में मौजूद हो और माह अजीम है, हरम के दिन हैं और तुम अपनी बख्शिश से क्यों ना उम्मीद हो। कहा कि मेरा गुनाह बहुत बड़ा है। मैंने कहा मक्के के पहाड़ से भी बड़ा है। कहा हाँ। मैंने कहा तुम्हारा तमाम पहाड़ों के बराबर। कहने लगा कि हाँ इतना ही, अगर तुम चाहो तो मैं वो गुनाह बता सकता हूँ। मैंने कहा मुझे आगाह कीजिए। कहा हरम से बाहर आ जाइए। हम हरम से बाहर आ गए। उसने कहा मैं इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के कत्ल के वक्त उमर बिन साद के लश्कर में था। मैं उन 40 आदमियों में से एक था कि जो सरों को उठाकर दमिश्क में यजीद के पास ले जा रहे थे। राह शाम में हम एक पादरी के गिरजे में उतरे। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का सर नेज़े पर सवार था। जब हम खाना खाने लगे तो नागाह गिरजे की दीवार से एक हाथ बाहर निकला जिसने ये शेर पढ़ा कि यहाँ पे तो लिखा है कि जिसने ये शेर लिखा, या तो ये लिखा होगा कि जिस पर ये शेर लिखा था। बहरहाल ये शेर है अरबी का, जो कि एक ही शेर है, 2 मिसरे इसके हैं। और उसके नीचे लिखा है कि क्या उम्मत हुसैन अलैहिस्सलाम के कत्ल के बाद क़यामत के रोज़ आपके नाना की शफाअत की उम्मीद रखती है। ये सुनकर हम लोग बहुत घबराए। हम में से एक आदमी ने उस हाथ को पकड़ना चाहा लेकिन वो गायब हो गया। हम सब दोबारा खाने में मसरूफ़ हो गए तो हाथ दोबारा नमूदार होकर ये शेर लिख दिया। उस हाथ ने क्या लिखा कि अब यहाँ पे इसी तरह अरबी का है, उसके नीचे लिखा है कि खुदा की कसम रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़यामत के रोज़ हरगिज़ उनकी सिफारिश नहीं करेंगे, वो लोग अजाब में मुब्तला होंगे। मेरा एक साथी हाथ को पकड़ने के लिए उठा लेकिन हाथ फिर से गायब हो गया। हम खाना फिर खाने में मसरूफ़ हो गए लेकिन हाथ फिर एक बार और नमूदार हुआ और उसने ये शेर लिखा कि उन्होंने हुसैन को हुक्म जुल्म से कत्ल किया और उनका ये हुक्म किताब खुदा के ख़िलाफ़ था। हम लोग वहाँ खाना खा रहे थे। गिरजे की बालाई मंजिल से राहिब ने सर अक़दस से नूर को बुलंद होते हुए देखा। राहिब ने 10,000 दिरहम उमर बिन साद को पेश करके सर ले लिया। एक रात सर के साथ बसर की और मुसलमान हो गया। गिरजा छोड़ दिया। एक पहाड़ में जाकर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन के मुताबिक अल्लाह ताला की इबादत शुरू कर दी। शाम के करीब पहुंचकर उमर साद ने दिरहम तलब किए। दिरहम लाए गए। उनकी मोहर लगी हुई थी और जब दिरहमों को देखा तो तमाम के तमाम ठीकरों में तब्दील हो चुके थे।
اور ان ٹھیکروں کے ایک کونے پر آیت لکھی ہوئی تھی اور دوسرے کونے پر ایک اور آیت تحریر تھی. تو یہ دیکھ کر عمر سعد نے کہا کہ انا للہ و انا الیہ راجعون، کہا کہ میں دنیا اور آخرت میں گھاٹے میں رہا اور اس واقعے کو پی گیا. سر یزید کے سامنے پیش کیا. یزید نے سر کو تھال میں رکھ کر یہ اشعار پڑھے اب اور سر کی طرف دیکھتا تھا. اچھا، یہ اشعار عربی میں، نیچے اس کا خلاصہ لکھا ہے کہ اگر میرے اور بزرگ جو بدر کے جنگ میں مارے گئے موجود ہوتے تو خوشی سے جھوم اٹھتے اور کہتے کہ یزید تیرا ہاتھ شل نہ ہو، تم نے بدر کا بدلہ خوب لیا. اگر میں اولاد احمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بدلہ نہ لیتا تو خندف، خینون دال فے، خندف کی اولاد سے نہ ہوتا. یہاں پر یہ ختم ہو گیا خلاصہ. پھر نیچے لکھا ہے عمر سعد رے کی حکومت کی طرف روانہ ہوا، اس کی عمر اللہ نے ختم کر دی اور راستے میں وہ ہلاک ہو گیا. سلمان آمیش الف عین میم شین نے کہا کہ مجھ سے الگ ہو جا، کہیں مجھے اپنی آگ سے نہ جلا ڈالو. میں واپس آ گیا اور اس کے بعد مجھے اس کی کوئی خبر نہیں. تو یہ وہ بات تھی جو اس بندے نے بتائی اور یہاں پر یہ مکمل ہو گیا. اور اب ہم اگلے صفحات پہ آ گئے ہیں، یعنی کہ صفحہ نمبر 228 اور یہاں پر لکھا ہے اعلام امام زین العابدین علیہ السلام اور ان کی تعداد کل 5 ہے. آئیے ہم مل کر پڑھتے ہیں. لکھا ہے ابو حمزہ شمالی سے، سب سے پہلے نمبر پہ لکھا ہے کہ ابو حمزہ سمالی سے مروی ہے کہ میں نے امام زین العابدین علیہ السلام کی خدمت میں عرض کیا کہ آپ حضرات میں سے جو امام ہیں وہ مردوں کو زندہ، کوڑھیوں کو اور مبروسیوں کو ٹھیک کر سکتے ہیں اور پانی پر چل سکتے ہیں. فرمایا کہ جو چیز اور انبیاء کو ملی وہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ملی اور حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جو چیز دی جو اور انبیاء کو نہ دی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سب کچھ امیر المومنین علیہ السلام کو عطا کیا. پھر حسن اور پھر حسین علیہ السلام ان چیزوں کے وارث قرار پائے. امام علیہ السلام کے بعد امام علیہ السلام قیامت تک میں زیادتی میم عین میں زیادتی کے جو ہر ماہ، ہر سال اور ہر دن پیدا ہوگی وارث ہوتا رہے گا. اگلے پیراگراف میں لکھا ہے، روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے گوشت کی خواہش فرمائی. انصار کے ایک آدمی نے جا کر ایک عورت سے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گوشت کی خواہش فرماتے ہیں. کہا میری بکری کو آپ کی خاطر ذبح کر دو، میرے پاس اس کے سوا اور کوئی بکری نہیں ہے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی اس بات کو جانتے ہیں. انہوں نے ذبح کیا، اس کو پکا کر آپ کی خدمت میں پیش کیا. حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے تمام اہل بیت علیہ السلام اور اپنے محبوب اصحاب رضی اللہ سے فرمایا کہ کھاؤ اور اس کی ہڈیوں کو نہ توڑو. اور انصار نے بھی ساتھ بیٹھ کر کھایا اور سیر ہو گئے. لوگ اٹھ کر چلے گئے. انصار اپنے گھر میں آ گئے. ناگاہ کیا دیکھتے ہیں کہ بکری رسول اللہ کے دروازے پر کھیل رہی ہے. بس یہاں پہ یہ مکمل ہو گیا. اور اب آئیے دوسرے نمبر پہ جو لکھا ہے پڑھتے ہیں. لکھا ہے امام زین العابدین علیہ السلام نے ایک ہرن کو بلایا، وہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوا، آپ نے ذبح کرنے کا حکم دیا، انہوں نے ذبح کر دیا، بھون کر اس کا گوشت کھایا اور اس کی ہڈیوں کو نہ توڑا. امام علیہ السلام نے حکم دیا کہ اس کی کھال کے درمیان اس کی ہڈی ڈال دی جائیں. ہرن زندہ ہو کر چرنے لگا. چلیں جی، یہ بھی مکمل ہوا. تیسرے نمبر پہ لکھا ہے امام زین العابدین علیہ السلام نے ایک دن ناگہانی موت اور مومن کے لیے تخفیف کا ذکر فرمایا اور کافر کے لیے افسوس کا اظہار کیا. فرمایا کہ مومن کو اپنے غسل دینے والے اٹھانے والے کا پتہ ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ کے ہاں اس کے لیے بھلائی ہوتی ہے اور اپنے اٹھانے والوں کو قسم دیتا ہے کہ مجھے قبر میں جلدی لے چلو. اگر مومن نہیں ہوتا تو اٹھانے والوں کو قسم دیتا ہے کہ ذرا تاخیر کرو. زواد میم رے ہے، زمرہ بن سمرہ سین میم رے ہے نے اس بات کا مذاق اڑایا، خود ہنسا اور لوگوں اور دوسروں کو بھی ہنسایا. امام علیہ السلام نے فرمایا کہ اے معبود، زمرہ بن سمرہ نے فرزند رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مذاق اڑایا ہے، اسے پکڑ لے. اس کو ناگہانی موت نے پکڑا اور وہ مر گیا. میں اللہ تعالیٰ کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ میں نے اس کی آواز کو اس طرح سنا جس طرح دنیا میں اس کی آواز سے واقف تھا. وہ کہتا تھا کہ زمرہ بن سمر ہلاک ہو گیا، آگ ہٹاؤ، میں جہنم میں پہنچ گیا ہوں. یہ سن کر امام زین العابدین علیہ السلام نے فرمایا اللہ اکبر، یہ فرزند رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مذاق اڑانے کا نتیجہ ہے. آئیے
चौथे नंबर पे लिखा है, वो मिलकर पढ़ते हैं। इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम अपनी जागीर की तरफ तशरीफ़ ले जा रहे थे। रास्ते में एक भेड़िया रहा करता था जो आने जाने वाले को काटा करता। भेड़िए ने इमाम अलैहिस्सलाम की खिदमत में आकर कुछ कहा। हज़रत ने फरमाया कि इंशाअल्लाह ताला करूँगा। भेड़िया चला गया। लोगों ने पूछा भेड़िया क्या कहता था, तो फरमाया मौला ने कि इसकी बीवी विलादत की तकलीफ़ में मुब्तला थी, उसने दुआ की दरख्वास्त की है, अहद किया है कि मुझे आपके और अल्लाह ताला के हुकूक की कसम मेरी कोई फ़र्द आपके शियों को कोई तकलीफ़ नहीं देगी, तो मैंने दुआ की। अब यहाँ पे 5वें नंबर लिखा हुआ आ गया है, इसमें लिखा 5वां और आखिरी नंबर है जो कि हम यहाँ पे पढ़ रहे हैं इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम के आलाम के हवाले से। 5वें नंबर पे लिखा है कि अक्कार ऐन काफ अलिफ रे, अक्कार मक्का और मदीना के दरमियान एक जगह है। यहाँ इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम अपने बहुत से दोस्तों के साथ तशरीफ़ फरमा हुए। ग़ुलामों ने यहाँ खैमे लगा दिए। इमाम तशरीफ़ लाए तो फरमाया कि तुमने यहाँ खैमे क्यों लगाए हैं? यहाँ तो जिन्नात की एक कौम रहती है जो हमारे दोस्त और शिया हैं, और हमने उन लोगों को तकलीफ़ दी। नागाह खैमों की जानिब से एक आवाज़ आई जिसकी आवाज़ को तो लोग सुन रहे थे लेकिन आवाज़ वाले को नहीं देख सकते थे। तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़र्जंद खैमे ना उठवाइए। अच्छा, ये आवाज़ आई, इन्वर्टेड कॉमा में लिखा है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़र्जंद खैमे ना उठवाइए, हम इस बात को बर्दाश्त करेंगे और ये चीज़ आपकी खिदमत में खाने के लिए पेश की है। लोगों ने देखा कि एक बहुत बड़ा थाल खाने का रखा हुआ है और एक दूसरा थाल रखा हुआ है जिसमें अंगूर, अनार, बादाम और दूसरे बहुत से फल रखे हुए हैं। तो इमाम अलैहिस्सलाम ने अपने साथियों को बुलाया और ख़ुद खाया और लोगों को भी खिलाया। यूँ यहाँ पर ये मुकम्मल हुआ। अब हम सफ़ा नंबर 231 पर पढ़ने जा रहे हैं। क्योंकि अभी हमने सिर्फ 11 मिनट्स की रीडिंग की है, इसलिए हम आगे के असबाक भी साथ पढ़ रहे हैं। 231 सफ़े पे अब हम पढ़ने जा रहे हैं आलाम इमाम मोहम्मद बाक़र अलैहिस्सलाम। इनकी पहले आपको तादाद बता दूं क्योंकि हमें आदत है कि हम आपको पहले से आगाह कर देते हैं कि कितना पढ़ने जा रहे हैं। तो सामईन, यहाँ पर हम पढ़ेंगे, कुल तादाद है 8। तो आइए सबसे, और इसी को हम पढ़ पाएंगे मेरे ख्याल से। चलिए देखते हैं क्या होता है, जैसा भी हुआ हम उतना पढ़ लेंगे। अच्छा जी, आलाम इमाम मोहम्मद बाक़र अलैहिस्सलाम। सबसे पहले नंबर 1, इमाम मोहम्मद बाक़र अलैहिस्सलाम की खिदमत में आपके शियों की एक जमात हाजिर हुई जिनमें जाबिर बिन यजीद भी था। उन्होंने अर्ज़ किया कि आपके वालिद अली अलैहिस्सलाम बिन अबी तालिब अव्वल और दोम के इमामत के कायल थे। फरमाया नहीं। उन्होंने कहा कि फिर उनकी क़ैद करदा खौला हनफिया से क्यों निकाह किया? तो फिर इमाम ने जाबिर बिन यजीद से फरमाया कि जाबिर बिन अब्दुल्ला अंसारी के पास जाओ और उनसे कहो कि आपको मोहम्मद बिन अली अलैहिस्सलाम बुलाते हैं। जाबिर बिन यजीद का बयान है कि मैं जाबिर बिन अब्दुल्ला के दरवाज़े पर आया और दक्कुल बाब किया। जाबिर बिन अब्दुल्ला अंसारी ने घर के अंदर से जवाब दिया कि ए जाबिर बिन यजीद, सब्र से काम लो। मैंने दिल में कहा कि जाबिर अंसारी को कैसे मालूम हो गया कि मैं जाबिर बिन यजीद हूँ? ऐसी बातें आइम्मा मोहम्मद अलैहिस्सलाम ही जानते हैं। जब जाबिर बाहर आएंगे तो आपसे दरियाफ्त करूँगा। बाहर आए तो मैंने पूछा कि आपको कैसे मालूम हुआ कि मैं जाबिर बिन यजीद हूँ, हालांकि मैं दरवाजे पर था और आप घर में थे। मुझे कल रात इमाम मोहम्मद बाक़र अलैहिस्सलाम ने आगाह किया था कि तुम आज हनफिया के बारे में सवाल करोगे। मैं इसके ज़रिए इंशाअल्लाह ताला कल सुबह तुम्हें बताऊंगा। मैंने कहा कि आपने सच फरमाया, हमारे साथ चलिए। हम चल पड़े। हम मस्जिद में आ गए। जब मेरे आका ने मेरी तरफ देखा तो लोगों ने फरमाया कि उठो और शेख जाबिर बिन अब्दुल्ला से अपना मकसद दरियाफ्त करो। और लोगों ने जाबिर रज़ी अल्लाह से पूछा कि आपके इमाम अली बिन अबी तालिब गुज़िश्ता लोगों के कायल थे? फरमाया नहीं। कहा फिर खौला से क्यों निकाह किया, जबकि उसको उन्होंने गिरफ्तार किया था और उनकी इमामत पर भी राज़ी नहीं थे? तो अब साथ साथ लिखा है कि जाबिर ने कहा कि आह मैं मर जाता, लेकिन मुझसे ये सवाल ना किया जाता। अब पूछ बैठे हो तो ज़रा गौर से जवाब सुनो। जब हनफिया गिरफ्तार होकर आईं तो उन्होंने तमाम लोगों को देखा, फिर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र पर चली गईं और धाड़े मार मार कर रोईं और आहो बुका
کرتی رہیں اور بلند آواز سے سلام بھی کیا کہ السلام علیکہ یا رسول اللہ، اور اسی طرح سے یا رسول اللہ آپ پر اور آپ کے اہل بیت علیہ السلام پر سلام ہو. آپ کی امت نے ہمیں نون واو بے اور واو یہ لام میم نوب اور ویلم کے قیدیوں کی طرح گرفتار کیا ہے. اب ہو سکتا ہے کہ میں نے یہ صحیح پڑھا نہ ہو، لیکن یہاں پہ لکھا یہی ہے، ہو سکتا ہے یہ دیلم ہو، نوب اور دیلم. اچھا جی، اس کے بعد کے قیدیوں کی طرح گرفتار کیا ہے. ہمارا گناہ صرف یہ ہے کہ ہم آپ کے اہل بیت علیہ السلام کو دوست رکھتے ہیں. نیکی برائی اور برائی نیکی بن گئی ہے. پھر لوگوں کی طرف منہ کر کے کہنے لگیں کہ تم نے ہمیں کیوں گرفتار کیا ہے، حالانکہ ہم لا الہ الا اللہ و محمد رسول اللہ کا اقرار کرتے ہیں. تو حضرت ابو بکر رضی اللہ نے کہا کہ تم نے زکوٰۃ دینے سے انکار کر دیا. کہا اگر اس کو مان لیا جائے تو ایسا کام مردوں نے کیا، عورتوں کا اس میں کیا قصور ہے؟ یہ سن کر حضرت ابو بکر رضی اللہ خاموش ہو گئے. خالد بن انان عین نون الف نون انان اور طلحہ نے خولہ سے شادی کرنے کی غرض سے اس پر کپڑے پھینک دیے. یہ دیکھ کر خولہ کہنے لگیں کہ میں کوئی برہنہ ہوں کہ مجھے لباس پہناتے ہو؟ لوگوں نے کہا کہ یہ تم سے شادی کرنا چاہتے ہیں، آپ جس کو چاہیں پسند کر لیں. کہنے لگیں کہ خدا کی قسم یہ ہرگز نہیں ہوگا، میرا شوہر تو صرف وہ شخص ہو سکتا ہے جو مجھے اس بات سے آگاہ کرے کہ جو میں ماں کے شکم سے باہر آتے ہی میں نے کہی تھی. لوگ خاموش ہو گئے، ایک دوسرے کی طرف دیکھنے لگے. خولہ کا کلام سن کر لوگوں کی عقلیں حیران اور زبانیں گنگ ہو گئیں، اور لوگ اس پریشانی کے عالم میں تھے کہ حضرت ابو بکر رضی اللہ نے کہا کہ کیوں پریشان ہو رہے ہو؟ زبیر نے کہا کہ اس عورت کی بات سے ہم پریشان ہیں. کہا اس عورت کی بات حیران کن نہیں ہے، یہ اپنی قوم کے سرداروں میں سے ہے. نکاح کے وقت اس قسم کے کپڑے ڈالنے کا طریقہ اس نے پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا، اس لیے ڈرتی ہے اور بےمانی باتیں کر رہی ہے. خولہ نے کہا کہ مجھے کسی قسم کا ڈر اور خوف نہیں ہے، خدا کی قسم میں حق اور صداقت بیان کر رہی ہوں اور یہی ہو کر رہے گا. مجھے اس قبر والے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حق کی قسم میں نے جھوٹ نہیں بولا. پھر خاموش ہو گئیں. خالد اور طلحہ نے اپنا کپڑا اٹھا لیا. یہ لوگوں سے الگ ہو کر ایک کونے میں بیٹھ گئیں. اسی دوران میں علی علیہ السلام بن ابی طالب علیہ السلام تشریف لائے. لوگوں نے آپ سے خولہ کا واقعہ بیان کیا. فرمایا یہ سچی ہیں، اس کے واقعات اور حالات اس طرح ہیں. فرمایا کہ اس نے ماں کے شکم سے باہر آتے ہی یہ بات بیان کی تھی کہ یہ باتیں ایک تختی پر تحریر ہیں جو اس کے پاس موجود ہے. جب خولہ نے امیر المومنین علیہ السلام کا کلام سنا تو تختی نکال کر لوگوں کے سامنے پھینک دی. لوگوں نے تختی کی عبارت کو پڑھا تو ہو بہو وہی بات تحریر تھی جو امیر المومنین علیہ السلام نے بیان فرمائی. حضرت ابو بکر رضی اللہ نے کہا کہ اے ابو الحسن علیہ السلام، آپ ہی اسے لے جائیں، اللہ تعالیٰ اس میں آپ کو برکت عطا کرے. یہ سن کر سلمان رضی اللہ اچھل پڑے اور کہا کہ خدا کی قسم اس بارے کسی شخص کا امیر المومنین علیہ السلام پر احسان نہیں ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور امیر المومنین علیہ السلام کا احسان ہے. بلکہ اللہ تعالیٰ، ہاں اسی طرح لکھا ہے جو ہم نے پڑھا. اچھا جی، خدا کی قسم حضرت علیہ السلام نے تو ایک کھلے ہوئے معجزے اپنے علم اور اپنی اس فضیلت کے ذریعے خولہ کو لیا ہے جس سے ہر حقیقت والا عاجز ہے. مقداد رضی اللہ نے کہا کہ جب ہدایت کا راستہ واضح ہے تو لوگ اس کو کیوں چھوڑتے ہیں اور غیر واضح راستے کو اختیار کرتے ہیں؟ ابو ذر نے کہا تعجب ہے، حق سے اناد رکھا جاتا ہے. اے لوگوں، اللہ تعالیٰ نے اہل فضل میں سے افضل آدمی کو بیان کر دیا ہے. اے فلاں، اہل حق کو ان کا حق دے دو، وہ تمہارے پاس ہے. عمار رضی اللہ نے کہا کہ میں تمہیں اللہ تعالیٰ کی قسم دے کر پوچھتا ہوں کہ کیا ہم نے علی علیہ السلام بن ابی طالب علیہ السلام کو رسول اللہ کے حکم سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی میں امیر المومنین علیہ السلام کہہ کر سلام نہیں کیا تھا؟ علی علیہ السلام خولہ کو لے کر اسماء بنت امیس رضی اللہ کے گھر تشریف لائے اور فرمایا کہ اس کی اچھی طرح خاطر مدارات کرو. خولہ رضی اللہ اسماء رضی اللہ کے گھر میں رہیں.
خولہ کا بھائی آیا، علی علیہ السلام بن ابی طالب علیہ السلام سے خولہ کا عقد کیا۔ یہ بات امیر المومنین علیہ السلام پر دلالت کرتی ہے۔ حضرت علیہ السلام نے خولہ سے نکاح کیا تھا۔ یہ سن کر لوگوں نے کہا کہ اے جابر رضی اللہ بن عبداللہ، اللہ تعالیٰ آپ کو آگ سے نجات دے، آپ نے ہمیں شک و شبے کی آگ سے نجات دے دی۔ اور اب آئیے ہم پڑھنے جا رہے ہیں کہ دوسرے نمبر پہ لکھا ہے کہ ابو بصیر کا بیان ہے کہ الف نون انعام ہے میرے خیال ہے، محمد باقر علیہ السلام کے ساتھ، ہاں الف نون الف میم ہی لکھا ہوا ہے۔ ابو بصیر کا بیان ہے کہ انعام محمد باقر علیہ السلام کے ساتھ مسجد رسول میں حاضر ہوا، لوگ ادھر ادھر آ جا رہے تھے، فرمایا کیا لوگ مجھے دیکھ رہے ہیں؟ میں ہر آنے والے سے پوچھتا تھا کہ کیا آپ نے امام محمد باقر علیہ السلام کو دیکھا ہے؟ وہ کہتا تھا کہ نہیں، حالانکہ امام علیہ السلام مسجد میں موجود تھے۔ ابو ہارون مکفوف مسجد میں داخل ہوا، میم کاف فے واو فے، مسجد میں داخل ہوا، فرمایا اس سے پوچھو۔ میں نے پوچھا کیا آپ نے امام محمد باقر علیہ السلام کو دیکھا ہے؟ کہا کیا آپ کے سامنے موجود نہیں ہے؟ میں نے پوچھا آپ نے کیوں کر جانا؟ کہا میں آپ کو کیوں کر نہ جانوں، آپ تو روشن نور ہیں۔ میں نے حضرت علیہ السلام کو ایک افریقی سے فرماتے سنا کہ راشد کا کیا حال ہے؟ کہا وہ زندہ ہیں، ٹھیک ہیں۔ فرمایا اللہ تعالیٰ اس پر رحم کرے۔ میں نے عرض کیا کیا مر گئے ہیں؟ فرمایا کہ ہاں۔ عرض کیا کہ کب؟ فرمایا تیرے آنے کے 2 دن بعد۔ کہا اسے کوئی بیماری اور تکلیف نہیں تھی؟ فرمایا جو شخص مرتا ہے بیماری اور تکلیف سے ہی مرتا ہے۔ کہا کیسا آدمی تھا؟ فرمایا ہمارا دوست اور محب تھا، اور اس کے بعد تمہارے اعمال ہم سے مخفی نہیں ہیں۔ یہ بھی ساتھ ساتھ فرمایا۔ اب یہاں پہ یہ مکمل ہو گیا۔ اب ہم آ گئے ہیں اگلے صفحے پر، جہاں پر تیسرے نمبر پہ جو تفصیلات ہیں وہ ہم پڑھنے جا رہے ہیں کہ صادق آل محمد علیہ السلام سے مروی ہے کہ امام محمد باقر علیہ السلام کی خدمت میں کچھ لوگ حاضر ہوئے اور عرض کیا کہ امام کی تعریف کیا ہے؟ فرمایا امام کی تعریف بہت بلند ہے۔ اور پھر ساتھ ساتھ لکھا ہے کہ عجب نہیں، بلند ہے کے بعد ایک نقطہ سا تھا اور اس کے اوپر کچھ انک پھیلی ہوئی تھی، لیکن آگے اس کے لکھا ہے کہ جب اس کی خدمت میں حاضر ہو جاؤ تو اس کی تعظیم کرو، جو کچھ بیان کریں اس پر ایمان لاؤ۔ امام پر واجب ہے کہ تمہیں ہدایت کریں۔ امام میں ایک خصوصیت یہ ہوتی ہے کہ جب تم اس کی طرف نگاہ کرو تو اس کے جلال اور ہیبت کی وجہ سے نہ دیکھ سکو، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بھی یہی شان تھی، اور امام علیہ السلام بھی ایسا ہی ہوتا ہے۔ عرض کیا کہ امام علیہ السلام کے شیعہ امام کو پہچان لیتے ہیں؟ فرمایا کہ ہاں۔ حضرت علیہ السلام نے ایک ساعت ان کی طرف دیکھا، انہوں نے کہا کہ ہم آپ کے شیعہ ہیں۔ فرمایا تمام کے تمام شیعہ ہو؟ عرض کیا اس کی کوئی علامت بتائیے۔ فرمایا تمہارے ماں باپ اور قبائل کا نام بتاؤں؟ عرض کیا کہ بتائیے۔ حضرت نے بتا دیا۔ کہا ٹھیک کہا۔ فرمایا تم اس ارادے سے آئے ہو کہ آیا شجرہ طیبہ اسلحہ، الف سواد لام ہے الف، اسلحہ ثابت وفو احانی، اب یہ مٹا ہوا تھا لیکن میں پھر پڑھتی ہوں، بلکہ یہاں سے چھوڑ دیتی ہوں، نیچے ترجمہ ہے چھوٹا ہی سا ہے کہ اس کے بارے میں پوچھو کہ جتنا ہم مناسب تصور کرتے ہیں اتنا اپنے شیعوں کو عطا کرتے ہیں، اور پھر فرمایا کہ اس بات کا تمہیں یقین دلا دوں۔ عرض کیا کہ ہمیں یقین ہو گیا۔ اور اب آئیے چوتھے نمبر پہ جو تحریر ہے ہم پڑھنے جا رہے ہیں کہ ابو اینیا، این یہ نون یہ ہے، ابو اینیا سے مروی ہے کہ امام محمد باقر علیہ السلام کی خدمت میں حاضر تھا۔ اس اثنا میں ایک شخص آیا، کہا میں شام کا باشندہ ہوں، آپ حضرات سے دوستی کرتا ہوں، آپ کے دشمنوں سے بیزاری کرتا ہوں، اور میرا باپ بنو امیہ سے دوستی کرتا تھا۔ میرے باپ کے پاس بہت مال تھا اور میرے سوا اس کا کوئی فرزند ہی نہیں۔ میرا باپ رملہ، رین میم لام ہے، رملہ میں رہا کرتا تھا۔ میرے باپ کا وہاں ایک باغ تھا۔ جب مر گیا تو میں نے مال حاصل کرنے کی کوشش کی لیکن کامیاب نہ ہوا۔ اس میں شک نہیں کہ میرے باپ نے مجھ سے پوشیدہ رکھنے کی خاطر مال کہیں دفن کر دیا۔ اب لکھا ہے امام محمد باقر علیہ السلام نے فرمایا کہ کیا تم اس بات کو پسند کرتے ہو کہ تم اپنے باپ کو دیکھو اور اس سے پوچھو کہ مال کہاں ہے؟ عرض کیا کہ خدا کی قسم میں تو یہی چاہتا ہوں، میں ایک محتاج اور فقیر آدمی ہوں۔ امام علیہ السلام نے خط تحریر فرما کر اس پر اپنی مہر لگائی اور فرمایا کہ یہ خط لے کر بقیع کے درمیان چلے جاؤ، اور پھر لکھا ہے کہ درجان کو آواز
दो, दाल रे जीम अलिफ नून लिखा है, दरजान को आवाज़ दो और तुम्हारे पास एक मौल्लिम आएगा, उसको मेरा ख़त दो और कहो कि मैं मोहम्मद अलैहिस्सलाम बिन अली अलैहिस्सलाम बिन हुसैन अलैहिस्सलाम का कासिद हूँ। वो तुम्हारे पास आ जाएगा, जो जी में आए उससे पूछना। वो शख्स ख़त लेकर चला गया। अबू ऐनिया का बयान है कि मैं सुबह के वक्त इमाम अलैहिस्सलाम की खिदमत में इसलिए हाजिर हुआ कि देखूं कि उस शख्स का क्या बना। जब मैं आया तो वहाँ शख्स दरवाजे पर मौजूद था, हज़रत अलैहिस्सलाम की इजाज़त का मुंतज़िर था। हम दोनों अंदर चले गए। उस शख्स ने कहा कि अल्लाह जानता है कि अलम ऐन लाम मीम को कहाँ रखा जाए। कल रात में चला गया हस्बुल अलम होगा, ये अलम को कहाँ रखा जाए। कल रात में चला गया हस्बुल हुक्म तामील की और दरजान मेरे पास आया और कहा कि अपनी जगह पर बैठे रहो, मैं अभी तुम्हारे पास आता हूँ। वो एक स्याह शख्स को ले आया, कहा ये तुम्हारा बाप है। मैंने कहा ये तो मेरे बाप नहीं है। कहा इसकी शक्ल दोज़ख के शोलों और हजीम के धुएं और दर्दनाक अज़ाब से बदल दी है। मैंने पूछा कि क्या आप मेरे बाप हैं? कहा मैं तुम्हारा बाप हूँ। मैंने पूछा आपकी शक्ल सूरत क्यों बदल गई? कहा ए फर्जंद, मैं बनु उमैया को दोस्त रखता था और अहले बैत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नबी के बाद उनको फजीलत देता था। मुझे अल्लाह ताला ने इस वजह से अजाब में मुब्तला किया है। तुम अहले बैत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दोस्त रखते थे और मैं तुमसे इस वजह से बुग़्ज़ रखता था। अपने माल से तुम्हें महरूम कर दिया और उसको छुपा दिया। आज मैं इस बात पर नादिम हूँ। और ए फर्जंद, मेरे बाग में जाओ, जैतून के दरख्त के नीचे गड्ढा खोदो, वहाँ से माल ले लो जो 1,00,000 दिरहम है। 50,000 दिरहम मोहम्मद अलैहिस्सलाम बिन अली अलैहिस्सलाम की खिदमत में पेश कर देना और बकाया माल तेरा है। अब मैं माल लेने जा रहा हूँ, हुजूर अलैहिस्सलाम का हिस्सा वापस आकर हाजिर करूँगा। अबू ऐनिया का बयान है कि दूसरे रोज़ मैंने इमाम मोहम्मद बाक़र अलैहिस्सलाम को देखा और अर्ज़ किया, माल वाले शख्स ने क्या किया? फरमाया 50,000 दिरहम दे गया है और उनमें से अपना कर्ज अदा किया। खैबर के इलाके में ज़मीन खरीदी और कुछ दिरहम अपने अहले बैत के हाजतमंदों को दिए। तो ये सामीन यूँ हमने यहाँ से मुकम्मल किया। अब हम आ गए हैं 5वें नंबर पे पढ़ने के लिए कि अब्दुल्ला बिन मुआविया जाफरी से मरवी है कि मैं तुमको एक ऐसी हदीस सुनाता हूँ कि जिसको मेरे कानों ने सुना और मेरी आंखों ने देखा, और वो ये है कि हाकिम मदीना आले मरवान का एक आदमी था। एक रोज़ उसने मुझे बुलवा भेजा। मैं उसके पास आ गया और कोई आदमी नहीं था। उसने कहा कि अबू मुआविया, मैंने तुझे इसलिए बुलवाया है कि मुझे आप पर एतमाद है। मुझे मालूम है कि आपके सिवा मेरा पैगाम कोई भी नहीं पहुंचा सकता। तुम मोहम्मद बिन अली और जैद बिन हुसैन अलैहिस्सलाम के पास चले जाओ और उनसे कहो कि जो बातें मेरे पास लोगों की तरफ से पहुंच रही हैं उनसे बाज आ जाओ या उन बातों से इनकार करो। आप मुझे मस्जिद की तरफ जाते हुए मिले। जब मैं करीब हुआ तो मुस्कुरा पड़े और फरमाया कि तुझे इस तागिया ने बुलवाया है, तो अलिफ गैन ये है, ने बुलवा कर भेजा है कि अपने चचाओं के पास चले जाओ और उनसे ये बात कहो। तो हज़रत ने मुझे इसकी बात से इस तरह आगाह किया जैसा कि आप गुफ्तगू के वक्त मौजूद हों। फरमाया कि ए इब्ने कल हम इसके अमर से महफूज हो जाएंगे और वो माज़ूल होकर मिस्र चला जाएगा। और खुदा की कसम मैं साहिर और काहिन नहीं हूँ और ये बातें हमें दी जाती हैं और मैं बयान करता हूँ। खुदा की कसम, जब मैं दूसरे रोज़ हाकिम के पास आया तो उसे माजूली का परवाना मिल चुका था और मिस्र की तरफ तब्दील कर दिया गया था और मदीने में एक और शख्स मुकर्रर कर दिया गया था। अब आइए हम 6 नंबर पे पढ़ने जा रहे हैं। लिखा है, आपको पता ना कुल 8 पढ़ने हमने, हम 6 नंबर पे आ गए। लिखा है अब्दुल्ला बिन अता मक्की का बयान है, ये नाम है कि मैं मक्के में मकीन था। मुझे इमाम मोहम्मद बाक़र अलैहिस्सलाम की ज़ियारत का शौक़ हुआ। मैं मदीने की तरफ रवाना हो गया। रात के वक्त मुझे रास्ते में सख्त बारिश हुई और सर्दी से दो चार होना पड़ा। आधी रात को हज़रत अलैहिस्सलाम के दरवाजे पर पहुंचा। सोचा कि इस वक्त दरवाज़ा खटखटाऊं या सुबह का इंतज़ार करूं। इसी असना में हज़रत ने अलैहिस्सलाम को अपनी नौकरानी
نامی سے فرماتے ہوئے سنا کہ ابن عطا کا کی خاطر دروازہ کھول دو. دروازہ کھولا گیا اور میں اندر چلا گیا. سبحان اللہ. آئیے 7ویں نمبر پہ پڑھنے جا رہے ہیں ہم تحریر کے. امام محمد باقر علیہ السلام نے خراسان کے ایک شخص سے پوچھا تیرے باپ کا کیا حال ہے؟ عرض کیا ٹھیک ہے. فرمایا تم جب جرجان پہنچے تو تمہارا باپ مر گیا ہے. تمہارے بھائی کا کیا حال ہے؟ کہا صحیح و سالم میں. فرمایا اس کو صالح نامی ہمسائے نے فلاں دن اور فلاں وقت قتل کر دیا ہے. وہ آدمی رو پڑا اور فرمایا کہ انا للہ و انا الیہ راجعون. پھر فرمایا کہ سکون سے کام لو، وہ دونوں جنت میں گئے ہیں، یہ دونوں کے لیے خوب ہے اس حالت سے جس حالت میں وہ تھے. اس شخص نے عرض کیا کہ میں اپنے بیٹے کو درد کی سخت تکلیف میں چھوڑ کر آیا ہوں، اس کے بارے میں آپ نے نہیں پوچھا؟ فرمایا ٹھیک ہے، اس کے چچا نے اپنی بیٹی سے بیاہ دی ہے، جب تم جاؤ گے تو اس کا ایک فرزند پیدا ہو چکا ہوگا جس کا نام علی ہوگا اور وہ ہمارا شیعہ ہے. تیرا بیٹا ہمارا شیعہ نہیں بلکہ وہ ہمارا دشمن ہے. اب ہم 8ویں نمبر پہ یعنی آخری نمبر پہ تحریر پڑھنے جا رہے ہیں. لکھا ہے جابر جعفی جیم این فے چھوٹیے کا بیان ہے کہ امام محمد باقر علیہ السلام کے ساتھ حج کو روانہ ہوا. جنگلی فاختہ آپ کی زمین پر بیٹھ گئی اور گنگنائی. یہ میں پکڑنے کے لیے بڑھا اور آپ کی پیٹھ پر بیٹھ گئی تھی اور وہ گنگنائی تو میں پکڑنے کے لیے بڑھا. فرمایا جابر اس نے ہم اہل بیت سے پناہ لی ہے. میں نے کہا اس نے کس بات کی شکایت کی ہے؟ فرمایا اس پہاڑ میں 3 سال سے سانپ اس کے بچے کھا جاتا ہے. یہ سوال کرتی ہے کہ میں اللہ سے دعا کروں اور سانپ ختم ہو جائے. میں نے ایسا کر دیا، اللہ نے سانپ کو قتل کر دیا. پھر چل پڑے. سحر کے وقت فرمایا جابر رضی اللہ اتر آؤ. میں اترا اور اونٹ کی مہار پکڑ لی. آپ راستے سے الگ ہو کر ایک ریتیلی زمین کی طرف گئے. دائیں اور بائیں ریت کو ہٹایا. فرمایا معبود ہمیں پانی پلا اور پاک کر. چوکور سفید پتھر ظاہر ہوا. میں نے اسے توڑا. اس کے نیچے صاف پانی کا چشمہ جاری ہو گیا. ہم نے وضو کیا، پانی پیا اور پھر ہم چل پڑے. صبح کے وقت ایک کھجور کے پاس تشریف لے گئے. فرمایا کھجور جو چیز اللہ تعالیٰ نے تم میں پیدا کی ہے وہ ہمیں بھی کھلا. کھجور جھک گئی. ہم نے اس کے پھل توڑے اور کھائے. اچانک اعرابی نے کہا کہ ہم نے آج جیسا جادوگر کبھی نہیں دیکھا. اور پھر ساتھ لکھا ہے کہ فرمایا کہ اعرابی اہل بیت علیہ السلام پر جھوٹ نہ بولو، ہم میں جادو اور کہانت نہیں ہے، ہمیں اللہ تعالیٰ کے ایک نام کی تعلیم دی گئی ہے. ہم اس کے ذریعے جس چیز کا سوال کرتے ہیں وہ ہمیں مل جاتی ہے اور اگر دعا کرتے ہیں تو وہ بھی قبول ہوتی ہے. سبحان اللہ. اور یوں ہم نے مکمل کر لیے ہیں ابھی تک کی جو ہم پڑھنا چاہتے تھے، کیونکہ اس کے بعد امام جعفر صادق علیہ السلام کے حوالے سے ہم نے پڑھنا ہے. وہ ہم انشاءاللہ اگلی نشست میں پڑھیں گے. تو ہم صفحہ نمبر 239 پہ آپ سے اجازت چاہتے ہیں. خدا حافظ. فی امان اللہ.